بني هما رمي فهم بني هما تغو دو بني هما رمي فهم بني هما تغو دو اسیر حلق چرخ کوہن رہا مہ نو بنی ہما رم پہ ہم بنی ہما تگو دو اسیر حلق چرخ کوہن رہا مہ نو سمجھ سکیں گے نہ عہد خرد یہ رات کبھی سمجھ سکیں گے نہ عہد خرد یہ رات کبھی کیا تاب ہے شبنم کے قلب کا پردہ سمجھ سکیں گے کبھی کیا تاب ہے شبنم کے قلب کا پردہ روش روش نظر آتے ہیں داد دل سوز کے ہوئے گا روش روش نظر آتے ہیں داد دل سوز آیا ہے مجھ پر رموز جہان گندم و جو روش روش نظراتے ہیں داد دل سوز آیا ہے مجھ پر رموز جہان گندم و جو ز شرق تا بحد غرب نور خاک بشر ز شرق تا بحد غرب نور خاک بشر زمین سے عرش عرا تک صفات خام کی ذو یہ میں کدا ہے یہاں کا نظام ہے کچھ اور یہاں سحر سے بہت پہلے پھوٹتی ہے یہ میں کہتا ہے یہاں کا نظام ہے کچھ اور یہاں سحر سے بہت پہلے پھوٹتی ہے زندگی کی حیات جہد مسلسل کا نام ہے ساقی حیات جہد مسلسل کا نام ہے ساقی مجھے قبول نہ ہوگی شراب بے تگو دو مجھے قبول نہ ہوگی شراب بے تگو دو جناب شیخ ہوں یا رند میں کدا بردوش جناب شیخ ہوں جناب شیخ ہوں یا رند میں کدا بردوش میں ہو سکا نہ کسی کم نگاہ کا پیرو جناب شیخ ہوں یا رند میں کدا بردوش میں ہو سکا نہ کسی کم نگاہ کا پیرو اسیر چرخ سہی مہر و ماہتاب مگر اسیر چرخ سہی مہر و ماہتاب مگر اسیر چرخ نہیں مہر و ماہتاب کی زو ابھی دیار وفا میں بڑا اندھیرا ہے ابھی دیار وفا میں بڑا اندھیرا ہے جو تم کہو تو بڑھا دوں چراغ شوق کی لو ابھی دیار وفا میں بڑا اندھیرا ہے جو تم کہو تو بڑھا دوں چراغ شوق کی لو میرے سبوچے شعر و غزل میں ہے نیر شراب میں قدح پیر رومیوں خسرو